مدینہ تو سنبھاری مدینہ مدینہ ربی سارو خبری مدینہ مدینہ ربی سارو خبری مدینہ سہوڑی میرا تو گزاریا مدینہ سہوڑی میرا تو گزاریا مدینے قسمت سے موجی بس آسو پیو ہریا مدینہ مدینہ ربی سارو خبریا مدینہ مدینہ ربی سارو خبریا مدینہ سونے میرا تو گزاریا مسافر تھئی آیا ہو بج تھی اصل ساڑھو آیا ہوں وچ میں کلو میٹر کترے کلو میٹر جو انتر ہے آپ کے خبر ہوں کہ مسافر کی دعا جلد قبول تھی تھی ہاں متھی جو اہل بیت ویٹھا ہوں ان میں پڑ گھنے مسافر ہیں فادر صاحب باپو پڑ مسافر ہیں تو اہل بیت کی آمین نے اصان کی دعا آلہ کری عید کہ جن تانے شامیاں نے متھا پنڈل میں جا اتھی نے ونو تو چھال سیدین جے صدقے میں آکے خبر اچھے کہ آن جو مدینے جو بلاو اچھی ہے تو جن جی توار وے وہ موسیٰ سے پڑھے مدینو مدینو انے بھئی ایک بھی گال چاہیے کہ جدا روحانی گال تھیں دیوے نہیں اڑا بیجی سگاریٹ برائے کرم نہ پی جا کیونکہ روحانیت میں خدا خدا علی علی حسین حسین نبی نبی وسیلو ہے جن میں پاں ہن فضا کے تھوڑا مطلب بیڑی کے دھوانے سے وہ خراب کیوں ان سے بہتر ہے بس اردھی کلاک لاکاری پانچ طلب کے پاں روکی گنو ہاں بدھ منٹ میں بس ہاں منی لا کری دعا منی لا کری دعا مدینے ویلے نہ منگا تھا خدا کرے دی پوجا خدا سب مدینے خدا سب مدینے جی
Thank you.